अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इंपोर्टेड हुकूमत ज्यादा चलती हुई अब नजर नहीं आ रही। असम्बली की मुद्दत भी कोई 50-55 दिन बाकी रह गई है और हुकूमत का इरादा भी ये है कि हम 2-4 दिन जल्दी असम्बली डिसॉल्व कर देंगे, फिर 90 दिन के अंदर इलेक्शन होगा। अगर टाइम पर असम्बली डिसॉल्व हो तो फिर 60 दिन के अंदर इलेक्शन, और अगर 2-4 दिन पहले डिसॉल्व कर दें यानी अर्ली डिसॉल्व कर दें तो फिर 90 दिन के अंदर इलेक्शन होगा। तो हमें कैंपेन करने का भी वक्त मिल जाएगा और लोग हमें भूल भी जाएंगे जो हमने ये ढंगोसले किए हुए हैं, जो हमने मुल्क को तबाह किया है। तो लिहाजा अब इंपोर्टेड ज्यादा अरसे चलते हुए नजर नहीं आ रहे, वक्त कम है, मुकाबला सख्त है, बगावतें शुरू हो चुकी हैं, लड़ाइयां शुरू हो चुकी हैं और वजीर आजम हाउस के अंदर हंगामी मुलाकातें हो रही हैं। इमरान खान का भी कुछ नहीं बना, नायल होते भी नजर नहीं आ रहे, जेल में जाते हुए भी नजर नहीं आ रहे, जहांगीर तरीन जैसा मोरा भी पिट गया, काफ लीग भी पिट गई, तो बना कुछ भी नहीं। बाबूजी लंदन के अंदर जलील हो रहे हैं और वो भी वापस नहीं आ सके। तो लिहाजा हंगामी इंतजाम किए जा रहे हैं। इंतजाम नंबर 1, सेनेट के अंदर वो 62(1)(f) के अंदर तब्दीली की गई है कि अदालत अगर किसी को नायल करती है तो उसका मतलब यह होगा कि वो 5 साल के लिए नायल है। ताहयात नायली वाली जो शिक है वो जनाब खत्म की गई। और उसके बाद अभी तो वो कौमी असम्बली के अंदर आएगा, वो चीजें आएंगी, उस पर अमल दरामद होगा। कैसे? यानी आइन के अंदर तब्दीली करनी है, किसी एक्ट के जरिए, किसी कानून साजी के जरिए ये नहीं होने वाला। आईनी तरमीम इसके अंदर रिक्वायर्ड है और आइन के अंदर तरमीम करने के लिए 2/3 मेजोरिटी चाहिए होती है, जो कि इस वक्त इस बदमाशा के पास नहीं है। तो लिहाजा वो बड़ी जल्दी के साथ ये करके ना कोशिश ये की जा रही है नवाज शरीफ को वापस लाए। एक और खबर इस वक्त पाकिस्तान भर के मीडिया पर चल रही है, जो नून लीग के जराए से है, हुकूमती जराए से है, और उर्दू न्यूज के साथ एक वफाकी वजीर ने गुफ्तगू की है। वो भी ये दावा करते हैं कि ये हुकूमत का असूली फैसला है कि जब तक मियां नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे इलेक्शन नहीं होगा। यानी मियां आएगा तो इलेक्शन होगा, इलेक्शन में हम जाएंगे, अगर मियां नहीं आएगा तो हम इलेक्शन में नहीं जाएंगे। साथ ही फिर आजम नजीर तारड़ वो ये बताते हैं कि हमने ये फैसला किया है कि असम्बली की मुद्दत हम नहीं बढ़ाएंगे। यानी वो जो चल रही थी कि साल आगे ले जाएंगे, 6 महीने आगे ले जाएंगे, तो फैसला वो कहते हैं कि ये है वक्त पर इलेक्शन होगा, असम्बली की मुद्दत नहीं बढ़ाई जाएगी और ना ही पीपल्स पार्टी या कोई ऐसी जमात इनको ऐसा करने देगी। तो नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए उन्होंने कहा कि वापस आएंगे तो हम इलेक्शन लड़ेंगे, और अगर वो नहीं जब तक आएंगे हम इलेक्शन में नहीं जाएंगे। दूसरी तरफ आजम नजीर तारड़ कहते हैं कि हम असम्बली की मुद्दत के अंदर इजाफा भी नहीं करेंगे, और असम्बली की मुद्दत आज 55-56 दिन बाकी रह गई है, और हुकूमती प्लान के मुताबिक इन्होंने असम्बली अपनी मुद्दत से कोई 1 हफ्ता, कम से कम 1 हफ्ते के करीब जल्दी डिसॉल्व करनी है। तो हुकूमत के पास मजमूई तौर पे 40-50 दिन इस वक्त है अगर वो अपनी मुद्दत पूरी करती है, और जाहिर है मुद्दत पूरी करे भी तो उससे पहले अब माहौल बन चुका है बगावत। और वजीर आजम हाउस के अंदर आज 2-3 मुलाकातें हुई हैं। एक तो बड़ा लतीफा हुआ ना जी, बहुत बड़ा लतीफा, कि शहबाज शरीफ बिला मुकाबला यानी इलेक्शन ही ना कराओ, कोई बंदा खड़ा ही ना हो तो बिला मुकाबला नून लीग के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के अंदर जनाब वो सदर मुंतखब हो गए हैं, और मरियम नवाज जनाब चीफ ऑर्गेनाइजर नून लीग की वो मुंतखब हो गई हैं। अब नजम सेठी के साथ भी मुलाकात हुई, और अबूरी वो पीसीबी के चेयरमैन हैं और ज्यादा दिन वो भी नहीं टिकने जा रहे क्योंकि उनके नाम पे भी फड्डा पड़ा हुआ है। तो एक तो नजम सेठी के साथ शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई, दूसरी मुलाकात हुई है मौलाना फजलुर रहमान के साथ, क्योंकि अब पीपल्स पार्टी और नून लीग तो बाजार इस वक्त चलते हुए नजर नहीं आ रहे, तो अब मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ भी बगावत है। यानी पूरे केपीके के अंदर बशमूल नून लीग, पीपल्स पार्टी, एएनपी और दीगर जमातें हाजी गुलाम अली जो कि फजलुर रहमान का समधी है और गवर्नर है केपीके का, उसके खिलाफ बगावत कर चुके हैं और उसको हटाने का मुतालबा कर रहे हैं। और ऐसी सूरत हाल में जो है वो मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ के साथ फजलुर रहमान की, और उनके बेटे मौलाना असद महमूद की भी मुलाकात हुई है।
تو یہ بڑی ہنگامی ابھی پیپلز پارٹی کی بھی بلاول کی بھی سنا ہے کہ شہباز شریف کے ساتھ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ملاقات ہونی ہے. تو یہ بہت کچھ کھچڑی پک رہی ہے اور وہ بغاوت اور ناراضگیاں جو ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں. تو لہٰذا شہباز شریف کے لیے حالات اور زمین جو ہے وہ تنگ ہوتی جا رہی ہے. پھر جناب آج پھر یہ جب آرگنائزر منتخب ہوئی اور صدر بنے جناب شہباز شریف صاحب, تو مریم نواز نے ایک تقریر کی, دھویں دار تقریر جی. کہتی ہیں نواز شریف کو مٹانے والے کہیں آئے اور کہیں گئے, ایک جماعت جس جہاز میں آئی تھی اسی میں واپس چلی گئی. اچھا, نواز شریف نے کبھی جلاؤ گھیراؤ کی ترغیب نہیں دی, یعنی سپریم کورٹ پر بھی حملہ نہیں کیا, اور پھر شہباز شریف نے جتنے بھی فیصلے کیے ہیں نواز شریف کی مشاورت سے کیے ہیں. اور نواز شریف لندن کے اندر بیٹھ کے کہتا ہے کہ میرا 2017 والا پاکستان 2017 میں میں ایسا چھوڑ کے گیا تھا, لہٰذا وہ تو اس حکومت کو اون ہی نہیں کرتا. لیکن مریم کہتی ہیں کہ انہوں نے نواز شریف سے مشاورت کر کے تمام فیصلے کیے ہیں. اور پی ایم ایل این کے جنرل کونسل کا اجلاس, اور انہوں نے کہا کہ تبدیلیاں لانے والے جہاں سے آئے تھے وہی چلے گئے. نواز شریف نے مشکلات کا سامنا کیا, کارکنوں سے اظہار لا تعلقی نہیں کیا, یعنی نواز شریف لندن نہیں بھاگا, نواز شریف جدہ نہیں بھاگا, نواز شریف نے ادھر ہی جرت مندی کے ساتھ تاریخ میں جو ہے وہ مشکل حالات کا مقابلہ کیا ہے. اب ایک یہ جو انتظامات کیے جا رہے ہیں نا, ایک اور قانون جناب آج پاس کیا گیا ہے, وہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو تاریخ دینے کا اختیار دیا جائے. یعنی الیکشن کی تاریخ کا اختیار الیکشن کمیشن کو ہو, صدر کے پاس یا گورنر صاحبان کے پاس نہ ہو. اس کی پی ٹی آئی نے جناب سینٹ کے اندر جو ہے وہ مخالفت کی ہے. لیکن یہ سارا کس لیے کیا جا رہا ہے؟ اطلاعات یہ ہیں, جو مستند اطلاعات ہیں کہ بندیال صاحب ڈٹے ہوئے ہیں. بظاہر دیکھیں نا بڑا کمزور نظر آ رہے ہیں, اور کمزور فیصلے انہوں نے کمزوری دکھائی بھی ہے. اس سے بڑی کمزوری کیا ہو سکتی ہے کہ آپ 100 موٹو لے لیں, آپ تاریخیں دیں, آپ جو ہے وہ پورا کیس سنیں, آپ فیصلہ دیں, فیصلہ دینے کے بعد عمل درآمد نہ ہو, آپ کہیں کہ جا کے یار کبھی مذاکرات کریں نا, بات آپس میں بات کر لیں. پھر اس کے بعد جو ہے ریاض حنیف رائی آپ کے پاس آئے اور آپ کہیں کہ دعا کریں, صبر سے کام لیں. تو بظاہر تو وہ بڑے انہوں نے کمزور فیصلے کیے ہیں, بڑے کمزور فیصلے کیے ہیں. حالانکہ بندیال صاحب کا مرکزی کردار ہے اس حکومت کو لانے میں, یعنی انہوں نے وہ فیصلہ دیا تھا اپریل کے اندر 2022 کے اندر. لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ بندیال صاحب ڈٹے ہوئے, ان پر بہت زیادہ پریشر ہے, اور بندیال صاحب ایسا فیصلہ دیں گے جو حکومت کو پتہ ہے کہ ہماری نیندیں حرام کر دے گا, ہم نہیں بچنے جا رہے. نہ صرف بچیں گے بلکہ نائل بھی ہوں گے, تاحیات نائل بھی ہوں گے. اور اس تاحیات نائلی سے بچنے کے لیے بھی یہ قانون پاس کیا جا رہا ہے, نواز شریف کو بچانے کے لیے بھی اور آگے بھی بچنے کے لیے, کہ نائلی اگر ہوتی ہے تو 5 سال کے لیے ہو, اور پھر تاریخ دینے کا اختیار وہ صدر والا جو اختیار ہے واپس لے کر ادھر دیا جائے, کسی طریقے سے بچ جائیں. لیکن اطلاعات یہ ہے کہ کسی طرح بھی یہ بدماشیہ کی حکومت جو ہے وہ بچتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اسی لیے ججز پر حملے شروع ہو چکے ہیں. جسٹس محسن اختر کیانی کے خلاف ایک وکیل نے ریفرنس دائر کیا, اور آج اس پہ عطا تارڑ نے پریس کانفرنس کر دی کہ ان کی نیٹ ورتھ جو ہے وہ 5.6 کروڑ روپے ہے, لیکن اصل کے اندر ان کے جو اثاثے ہیں وہ 1.25 ارب سے بھی زیادہ ہیں. یہ قبضہ گروپ ہیں. جسٹس محسن اختر کیانی صاحب ان کی اپنی سوسائٹی ہے, یہ کرتے ہیں پوری. انہوں نے یعنی ایک سٹنگ حاضر سروس جج کے خلاف پریس کانفرنس کھڑکا دی. دوسری طرف جناب اعظم خان سابقہ پرنسپل سیکرٹری, ان کو اٹھا لیا گیا ہے, یعنی وہ غائب ہیں, پتہ نہیں کدھر ہیں کدھر نہیں ہیں. اس حوالے سے بھی خان کا ٹویٹ آ گیا کہ جو بھی بندہ میرے قریب سمجھا جاتا ہے اس کو غائب کر دیا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ شہر اقتدار اسلام آباد کے اندر جناب احتجاج ہو رہا ہے بڑے پیمانے پہ. جماعتیے نکلے ہوئے ہیں, جماعت اسلامی کے ہمارے دوست احتجاج کر رہے ہیں, کہتے ہیں کل بھی بھٹو چور تھا, آج بھی بھٹو چور ہے. یہ نعرے لگ رہے ہیں کیونکہ ان کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے. تو وہ اس وقت شہر اقتدار اسلام آباد کے اندر احتجاج ہو رہا ہے, کل بھی بھٹو چور تھا, آج بھی بھٹو چور ہے. اور مونس الہی کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا ہے کہ جب میرے والد کی طبیعت خراب ہوئی اور ان کو PIC اسپتال کے اندر لایا گیا, ایک ڈاکٹر صاحب تھے, بلکہ ہیں ڈاکٹر صاحب ہیں, انہوں نے فون کیا تھا نا, جو کل ویڈیو آئی تھی پرویز الہی صاحب کی, اہلیہ کی, مونس کی والدہ کی. تو وہ ڈاکٹر صاحب کا جو ہے نا وہ والدہ سے انہوں نے ریکارڈ منگوایا تھا کہ ہمیں بتائیں ان کو کیا بیماری ہے, کیا ان کا ریکارڈ ہے, کیا ان کی میڈیکل رپورٹس ہیں. تو لہٰذا اب ان ڈاکٹر صاحب کو, جنہوں نے ڈاکٹر بلکہ ان کا نام بھی ہے پروفیسر بلال محی الدین, ان کو عہدے سے ہٹا دیا گیا. تو فل بدماشی سین آن ہے, گھبراہٹ بھی ہے, بدماشی سین بھی ہے.
لیکن یہ زیادہ دیر بدماشی اب ٹکنے والی نہیں۔ پاکستان زندہ باد۔